هذا الدرس في جمع التكسير. جمع التكسير ما معنى الجمع المكسر؟ جمع التكسير حوار. المعلم، ماذا تحتاجون في الصف يا أولاد؟ بچو تمہیں درسگاہ میں کس چیز کی ضرورت ہے؟ طلاب، نحتاج الى مراوح اضافیہ معلمنا، مزید پنکھوں کی ضرورت ہے. المعلم، حسنا، دونت هذا في مفکرتي، وماذا ايضا؟ چلو تو مجھے معلوم ہے اور کچھ. دونت ادام ذہن کی چولی دادی تمخ پکی گئی. الطلاب، ونريد ايضا سطائر معسیکہ کی ہے، فإن شبابیکنا عاریہ، کہ ہمیں فردی ما ہینڈل کے چاہیے سکھ بھی جانے آپ سنا ہینڈل ہی تو چولی سی پیپ نا پیپ کے ساتھ پردی بھی چاہیے کیونکہ ہماری کھڑکیاں بالکل خالی ہے، کھڑکی میں خالی دی. المعلم، صدقت سنحیا ان شاء اللہ تعالیٰ، حل ہونا کیسے آخر چلی بھی تیار کر لیں گے کچھ اور سارے شکے دبد لوگ راوڑا والا شیان. الطلاب، نحن بأمس الحاجة لمصابيح، لائٹس کی ضرورت ہے، بلب کی، فإن مصابيح قد احترقت، سب جل گئے ہیں. المعلم، قد زادتكم حاجاتكم، لا بأس، وماذا ايضا؟ تمہاری حاجت بہت زیادہ، چل نو پرابلم. اور کچھ زیاد حاجت. الطلاب، وايضا نحتاج الى سجلات لتسجيل الحضور، حاضری کی رجسٹر کی بھی ضرورت ہے. المعلم، لا تكسروا علي الطلبات، زیادہ مطالبی مت کرو. الطلاب، نحتاج الى مسامير اللولبيه لتعليق المسجب، مسجب کی لگانے کے لیے ہمیں کیل بھی چاہیے. کیل خوب پیجن دی کنا میخونه سدی سیدا گل میخونه ودم میخونه ڈنگ میخونه بس خل قسمنا. المعلم، حسن اللولبيه اندو تیر شی میخونه سی گل ساری بھی کنا. المعلم، حسن، ساطلب لكم انته فقد اكثرتم، بس کرو اور بہت زیادہ کی تم نے. الطلاب، عفوا معلمنا، متى من الممكن ان تتوفر هذه الاشياء؟ وزيز كبير ليس غفا معلمنا بالني معلمنا يا معلمنا ذاك يا رسول متويل خيار كيف يا اذا يا ندى محذوف اذا بدك يعني كلام ممكن اذا شن متوشي كان وزبيل كي هذه غريبان الوان بيقرا فرس ان شاء الله تعالى جلد جايگا. جمل حول الموضوع، مزید کلمے. عفوا، ارجو ان تشتري لي مجموعة اقلام ملونة، امید ہے کہ آپ میرے لیے رنگیا خریدیں گے. رنگیا رنگیا ہوتی ہے لشکر اقلام ملونة من سمانا دا ملونة ربکس میں ہاں نقشو دو پر خال خلی کنا اقلام ملونة سو تیلشی رنگ مرکرز. نمبر دو، ابواب السفو بمفتوحة کلا، سب دروازی کلے ہیں درزگاہوں کے. نمبر تین، انتبه فإن الأسلاك الكهربية تكهرب، کہیں تمہیں کرنٹ نہ لگے کس سے؟ بجلی کی تاروں سے. ریش المروحة قد اتسخت بلا تربا، پنکھی کی جو کیا ہے پرے وغیرہ یہ سب کیا ہے میلے ہو چکے ہیں. احتاج الى اغلفة ورقية ملونة لأغلف کراساتی، میں رنگ ریز رنگین غلافوں کی ضرورت رکھتا ہوں کیونکہ میں اپنی کافیوں کو نوٹ کو وہ غلاف چڑھانا چاہتا ہوں، کوٹنگ کرنا چاہتا ہوں.